السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل. یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے لیے چلیں گے آپ کو ساہیوال. ساہیوال مسلم بن عقیل کالونی گلی نمبر 10 میں 8ویں جماعت کی 14 سالہ بچی کو اغوا کی کوشش. تفصیلات کے مطابق مسلم بن عقیل کالونی گلی نمبر 10 کی 14 سالہ بچی شین 2 گھنٹے سے لاپتہ تھی. گھر والوں کی مسلسل تلاش کرنے کے بعد سامنے والے گھر سے نیم بہوشی کی حالت میں برامد کر لی گئی. ہوش میں آنے پر بچی نے بتایا کہ اس کو پانی میں ملا کر کچھ پلایا گیا ہے. ملزمان میں 2 لڑکے اور 1 عورت شامل ہیں. متعلقہ پولیس نے موقع پر پہنچ کر 1 عورت اور 1 لڑکے کو گرفتار کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا. بچی کے لواحقین کے کہنے پر ایس ایچ او مدثر غفار نے فوری طور پر بچی کا میڈیکل کروانے کا کہہ دیا. مزید اس حوالے سے بچی کے ماموں کا کیا کہنا تھا, آئیے سنتے ہیں اس رپورٹ میں. سامنے دے گھر دے شاٹے کر دیا تے سامنے دے 2-3 دفعہ گھر دے گئے بھی کہ تسی دروازہ کھولو اسی مکان دیکھنا ہے کیونکہ یہ مکان ہے اسی رینٹ دا. ٹھیک ہے جی, انہوں نے مکان مکون نہیں دکھایا. پھر بھائی گھر دے گئے, گھر دے تھوڑا زور آیا کہ سانو مکان دکھاؤ. بچی نو انہوں نے بچی دا ہاتھ پڑ کے اندر لے کے گئے. ٹھیک ہو گئی,